اصغر کو لے کے گود میں کہتی ہے کربلا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی گھر نہیں ملا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی گھر نہیں ملا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی گھر کے غریب مسافر کو سونپ کے کہنے لگے حسین یہ قبر صغیر سے، رکھنا ذرا خیال میرے تشنا کام کا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی تھی دل میں ہے یہ کسک، شغرا تمہاری گود سے آغوش قبر تک، اس لر کو موت نے کہیں رکنے نہیں دیا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی تھی ڈھلتا ہے دن ہو رہی ہے شام، جھولے میں لوٹ آئے گا شاید وہ تشنا کام، لیکن جذب ہوا کہ وہ جھولا بھی جل گیا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی شہر کوفہ کی بازار شام میں شیریں کے گھر کبھی کبھی دربار شام میں، مرنے کے بعد بھی علی اصغر سفر میں تھا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی سر کو یاس سے بس تکتے رہتے تھے، پھر خون رو کے سید سجاد کہتے تھے، میں وہ علی ہوں جس کا بھرا گھر اجڑ گیا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی جو غریبوں کا کاروان، مڑ مڑ کے کہتی جاتی تھی ایک خالی گود ماں، رکھیو سنبھال پھر سے عرض نینوا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی کبھی گھر نہیں ملا، ڈر ہے یہ پھر
سے کوئی سنا پر اٹھا نہ لے, لپٹا ہوا ہے اب بھی وہ سینے سے باپ کے, رو رو کے کہہ رہی ہے تکلم یہ کربلا. کبھی گھر نہیں ملا, یہ وہ علی ہے جس کو کبھی گھر